لوگ تھے جی جی حضرت باجا صاحب جناب باجا صاحب کے صاحبزادے کے ولیمہ میں اچھا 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 اتنے تمام علماء کرام تارک میل بھی تھے جی اور مفتی جو ہے منیب الرحمان بھی تھے جی جی اور ثاقب مصطفی صاحب مصطفی صاحب تھے خادم رضوی صاحب نہیں تھے جاتی ہو گئی سر میں تو گیا مطلب ریپرزینٹیشن بھی